खुदा यसुम मसीह के बाबरकत और जलाली नाम में आप सबको सलाम। हम देख रहे हैं कि खुदा यसुम मसीह बड़े ही इख्तियार के साथ सारी बातें सलीब पर कह रहे हैं, बयान कर रहे हैं। सलीब पर भी अपने इख्तियार का इजहार कर रहे हैं और माफ़ भी कर रहे हैं, नजात की उम्मीद भी, नवीद भी सुना रहे हैं। तो इस बात के लिए हम खुदा का शुक्र करते हैं। चौथे कलमे पे आकर थोड़ा सा हमने कुछ चेंज नजर आता है। एक जुमले जहाँ बाप है वहाँ खुदा का लफ्ज़ आ जाता है। इसको कुफारे का कलमा भी कहते हैं, एहसास तन्हाई का कलमा भी कहते हैं बाज़ लोग। खुदा के कलाम में से आज हम सीखेंगे कि ये किस तरह से ये क्या हुआ चौथे कलमे के अंदर कि खुदा यसुम मसीह को यहाँ पर क्या बयान करना पड़ा और उन्होंने क्या कहा। आए देखेंगे हम अपनी रहनुमाई के लिए मत्ती की इंजील उसका 27वां बाब और उसकी 45वीं और 46वीं आयत मैं आपके सामने पढ़ूंगा। निकाल लिया हो तो आमीन कह सकते हैं। और दोपहर से लेकर तीसरे पहर तक तमाम मुल्क में अंधेरा छाया रहा और तीसरे पहर के करीब यीशु ने बड़ी आवाज़ से चलाकर कहा, एली एली लमा शबक्तनी, यानी आए मेरे खुदा, आए मेरे खुदा, तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। प्रेज़ गॉड। पहले हम देखते हैं कि कहा कि पूरे मुल्क में तीसरे पहर के करीब अंधेरा छा गया। पहले दो पहर के अंदर ही क्यों नहीं हुआ, तीसरे पहर के अंदर ऐसा क्या हुआ। पहली बात तो ये कि ये अचानक से नहीं हुआ। ये जो अंधेरा छा गया तीसरे पहर के करीब 12 बजे से 3 बजे के दरमियान तीसरा पहर, और इसमें अंधेरा छा जाता है। ये अचानक से नहीं हुआ, ये पहले से प्लान था। इसके लिए पेशन गोई भी की गई है, उसको भी हम देखते हैं। वो भी हवाला मैं आपके सामने पढ़ूंगा। ये हवाला है जी अमाउस की किताब, उसका 8वां बाब और उसकी 9वीं आयत मैं आपके सामने पढ़ूंगा। वहाँ पर लिखा है, और खुदा फरमाता है, उस रोज़ आफताब दोपहर ही को गरूब हो जाएगा और मैं रोज़े रोशन ही में ज़मीन को तारीक कर दूंगा। हालेलुया। मेरे अजीजों, अंधेरा इसलिए भी हुआ कि जो यहूदी लोग थे वो 12 से 3 के दरमियान जो है वो अपनी कुर्बानी की तैयारी करते थे और 3 बजे वो कुर्बानी देते थे। खुदा यसुम मसीह ने ये पैगाम, और खुदा ने और बाप ने ये पैगाम यहूदियों को अंधेरा वहाँ पर करके ये भी दे दिया कि अब तुम्हारे लिए सलीब पर जो अज़ली कुर्बानी थी वो हो चुकी है, अब तुम्हारी कुर्बानियों की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि वो 12 से तैयारी करते थे, 3 बजे कुर्बानियाँ करते थे। इसका मतलब है कि उस दिन बहुत सारे लोगों की कुर्बानियाँ रह गई होंगी क्योंकि मुल्क में अंधेरा छा चुका था। और ये उस वक्त के यहूदियों के लिए और आज के लोगों के लिए भी ये क्लियर मैसेज है कि अब तुम्हें गुनाहों की माफ़ी के लिए किसी कुर्बानी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि खुदा ने अपना इकलौता बेटा तुम्हारे लिए, तुम्हारे गुनाहों की खातिर सलीब पर मसलूब कर दिया है, तुम्हारे गुनाहों का कफारा दे दिया गया है। अब तुम्हें किसी तरह की कुर्बानी करने की ज़रूरत नहीं। और हम खुदा का शुक्र करते हैं कि आज उसके लोग किसी तरह की कुर्बानी नहीं करते। खुदा ने सलीब पर अपनी जान देकर मेरे अजीजों अपने लोगों को आज़ाद किया, हमें हर तरह के गुनाहों से छुड़ा लिया। ये तो थी अंधेरे की बात। खुदा यसुम मसीह उसके बाद चला कर कहते हैं कि एली एली लमा शबक्तनी,
کہ آئے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. اور مرکز کی جو ہے وہ کتاب کے اندر بھی ہم دیکھیں تو اس کی جو ہے وہ 15ویں باب کے اندر بھی لکھا ہے الوہی لما شبکتنی. جو الوہی لما شبکتنی ہے یہ آرامی زبان کا لفظ ہے جو خدا یسوع مسیح کی بھی زبان تھی. اور ایلی لما شبکتنی عبرانی زبان کا لفظ ہے. میرے عزیزو، بعض لوگ اس خیال کو بھی ظاہر کرتے ہیں کہ باپ نے بیٹے کو نہیں چھوڑا تھا، لیکن خدا یسوع مسیح جب یہ بات اپنے منہ سے کلیئر ہمیں بتا رہے ہیں کہ آئے میرے خدا تو نے مجھے کیوں چھوڑ دیا. پہلے باپ کا لفظ استعمال کر رہے ہیں، یہاں پر وہ کہتے ہیں آئے میرے خدا. اس کا مطلب ہے کہ باپ نے بیٹے کو کچھ لمحات کے لیے چھوڑ دیا. اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ ہم اس کو بھی دیکھتے ہیں. اس کا مطلب ہے کہ جہاں خدا ہے وہاں ناپاکی، وہاں بدی، وہاں کسی قسم کا گناہ آ نہیں سکتا. لیکن بیٹے کے سپرد یہ کام تھا، وہ دنیا کے اندر اسی لیے آیا تھا کہ انسانوں کے گناہوں کو اپنے اوپر لے اور انسان پوری جہان کے انسانوں کو ہمیشہ کے لیے گناہوں سے نجات دلائے. باپ کو بیٹے کو تھوڑی دیر کے لیے اس لیے بھی چھوڑنا پڑا تاکہ وہ جو اس پورے جہان کے انسانوں کے کرمزی اور گھنونے اور ایسے گناہ کے روحیں کانپ جاتی ہیں، ان سب کو بیٹے نے اپنے اوپر برداشت کرنا. بیٹے کو ان ساری چیزوں کو اپنے بدن کے اوپر برداشت کرنا تھا. اس لیے خدا نے بیٹے کو تھوڑی دیر کے لیے چھوڑ دیا تاکہ وہ کفارے کا کام مکمل نہ ہو. اگر وہ اسے نہیں چھوڑتا تو ہو سکتا تھا ہم چھوڑ دیے جاتے، کیونکہ خدا وہاں پر موجود رہتا تو وہاں پر گناہ آ نہیں سکتا تھا. ہم چھوڑے نہ جائیں، اس لیے باپ نے بیٹے کو چھوڑا تاکہ ہم جو ہے ریسیو کر لیے جائیں، ہمیں خرید لیا جائے، ہمیں الگ کر لیا جائے اور ہمیں ہمارے گناہوں سے نجات دے دی جائے. ہاللیلویا. کیونکہ باپ اور بیٹے کا انسانوں کے لیے یہی پلان تھا کہ ان کو دوبارہ سے کس طرح سے ہم اپنی بادشاہی کے اندر لے کر آئیں. لیکن یہ تب تک ممکن نہیں تھا جب تک گناہوں کا کفارہ نہیں ہو جاتا. اس لیے میرے عزیزو، میرے اور آپ کے خداوند نے صلیب پر کفارہ دے کر ہمیں ہمیشہ کی بادشاہی، جہاں پر ہم ہمیشہ خداوند کے ساتھ رہیں گے، ہمارے لیے دروازے کھول دیے. باپ نے یہاں پر ایک اور تقاضے کو بھی پورا کیا. اگر ہم احوال کی کتاب پڑھیں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہودی جب کفارے کی قربانی دیتے تھے تو 2 برے وہاں پر لیتے تھے. یہودی جب کفارے کی قربانی دیتے تھے تو وہاں پر 2 برے لیتے تھے. ایک کو مذبح پر جو ہے وہ ذبح کیا جاتا تھا اور ایک کو جنگل میں چھوڑ دیا جاتا تھا. یہاں پر خدا نے شریعت کے اس تقاضے کو بھی پورا کیا. ایک ہی بے برہ ہے جو زمین کے اوپر آیا، اس کو صلیب پر بھی مصلوب کیا اور پھر اس کو انسانوں کے جنگل کے اندر تنہا بھی چھوڑا. جس طرح سے ایک برہ، اس بات کو سمجھیے گا، جس طرح ایک برہ ذبح کیا جاتا تھا مذبح پر اور ایک کو جنگل کے اندر چھوڑ دیا جاتا تھا، خدا نے شریعت کو اپنے لوگوں کے درمیان بھی پورا کیا. یہ بات سمجھنے کی ہے کہ خدا نے بیٹے کو صلیب پر جو ہے وہ ذبح ہونے دیا اور انسانوں کے جنگل میں اس کو اکیلا بھی چھوڑا تاکہ شریعت پوری ہو جائے. خدا نے شریعت کو بھی یہاں پر پورا کیا انسانوں کو سکھانے کے لیے کہ میں بیٹے کے تعلق سے شریعت کو بھی تمہارے سامنے تمہاری زندگی کے اندر پورا کرتا ہوں. میرے عزیزو، آج کا کلمہ ہمارے لیے یہی ہے، ہمیں یہی سکھاتا ہے کہ ہم اپنے خداوند کے پاس ہیں. جب ہمارے لیے گناہوں کی معافی کا انتظام ہو چکا ہے، قربانی ہو چکی ہے، تو پھر ہم کسی ایسی دلدل میں یا کوئی ایسی زندگی تو بسر نہیں کر رہے جو ہمیں
اس کفارے سے دور لے کر جاتے ہیں۔ خداوند آپ سب کو اس کلمے کے وسیلہ سے برکت دے۔